تمامی محبان اہل بیت کی خدمت میں جشن کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. چار مثلیں پیش کرتا ہوں. ملائکہ فرمائیں گے کہ آکے داؤد بھی تمثیل کو دیں داد سخن, آکے داؤد بھی تمثیل کو دیں داد سخن, میرے لہجے کو بھی می سمسی روانی دے دے. او دین احمد کے لیے کھاؤں سنا سینے پر, دین احمد کے لیے کھاؤں سنا سینے پر, میرے مالک مجھے اکبر سی جوانی دے دے. میرے مالک مجھے اکبر سی جوانی دے دے. اور ایک کلام پیش کرتا ہوں محسن نقوی صاحب کی زمین میں. بتاؤں تم کو حسین کیا ہے, بتاؤں تم کو حسین کیا ہے, حسین دین خدا کا رہبر, حسین نور جلی کا پیکر, حسین صبر و وفا کا محور, حسین شیر خدا کا دلبر. بتاؤں تم کو حسین کیا ہے, بتاؤں تم کو حسین کیا ہے, حسین اصغر حسین اکبر, حسین قاسم حسین شبر, حسین غازی حسین غیدر, حسین تنہا بھی ایک لشکر. بتاؤں تم کو حسین کیا ہے, بتاؤں تم کو حسین کیا ہے, حسین دین خدا کا ناصر, حسین نفس خدا کا تاجر, حسین صادق حسین صابر, حسین نوکے سنا کا ذاکر. بتاؤں تم کو حسین کیا ہے, بتاؤں تم کو حسین کیا ہے, حسین ٹوٹے دلوں کی ہمت, حسین سے ہی جہاں میں عزت, حسین دیتا ہے سب کو شہرت, حسین تمثیل کی محبت. بتاؤں تم کو حسین کیا ہے, بتاؤں تم کو حسین کیا ہے, بتاؤں تم کو حسین.